زبانوں پر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہ مسلمان ایک عرب سے زائد یہ رطب اللسان ہو جاتے ہیں. تو میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں, اللہ تبارک و تعالی نے اس ماہ محترم میں قرآن پاک نازل فرمایا, اور قرآن پاک کے حوالے سے ہم نے سنا کہ یہ سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے. اور ایک اور بات ہم سنتے ہیں کہ دنیا میں کوئی کتاب اتنی پر اثر نہیں جتنی قرآن پاک ہے. عاشق رمضان, شیخ طریقت, امیر اہل سنت, دامت برکاتہم العالیہ کی ماہ رمضان سے محبت ملاحظہ فرمائیں کہ آپ نے اپنے شہزادہ خوشلکا عروس دلربا حاجی محمد بلال اتاری سلامہ الباری کی تقریب نکابی ماہ رمضان کی پرنور ساعتوں میں دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں بڑی سادگی کے ساتھ منعقد فرمائی. بنت اسلم بن محمد کا نکاح با عوض 1200 نقد مہر کے, اس کو آپ کے نکاح میں میں نے دیا, آپ نے قبول کیا؟ قبول کیا. حاجی بلال رضا کو میری طرف سے مبارک ہو. ہم سب کی طرف سے امیر اہل سنت, ان کے بڑے شہزادے, چھوٹے شہزادے, ان کے پورے اہل خانہ کو ہم اپنی طرف سے مبارکباد پیش کرتے ہیں. ماہ رمضان میں میرا لخت جگر دولا بنا, رحمتوں کی بارشوں میں خوب ہے صحرا کھلا, رحمتوں کی بارشوں میں خوب ہے صحرا کھلا. ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ, ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ, از پائے غوثل اصورا بہرے امام محمد رضا, از پائے غوثل ورا بہرے امام محمد رضا. تو صدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا یا خدا, تو صدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا یا خدا, اللہ تو صدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا یا خدا, کوئی بھی جھگڑا جھگڑا نہ ہو آپس میں اے رب العلا, کوئی بھی جھگڑا ہو آپس میں اے رب العلا. کو خوشیاں دو جہاں میں تو عطا کر کبریا, کو خوشیاں دو جہاں میں تو عطا کر کبریا, کو خوشیاں کبریا, تیرا جو غم کی نا چھائے کبھی کالی گھٹا, ان پیرن جو غم کی نا چھائے کبھی کالی گھٹا, آفتِ فیشن سے ہر دم مولا, آفتِ فیشن
ہر دم ان کو تو مولا بچا یا الہی ان کا گھر گہوارائے سنت بنا یا الہی ان کا گھر گہوارائے سنت بنا خاک کا اس طرح مہتا کرے گھر کا گھر سب یا خدا مہکتے ہیں مدینے کے صدا رب المصطفیٰ جل جلالہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہمارے گناہوں کو بخش دے یا اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور يا رب المصطفى جل جلاله وصلى الله تعالى عليه واله وسلم میرے بچے کی شادی خانہ آبادی فرما الہ العالمین ان کی آپس میں محبتیں قائم رہیں نفرتوں سے بچیں گھریلو ناچاکیوں سے محفوظ رہیں نیک صالح اولاد پائیں اولاد کی شریعت کے مطابق تربیت کر سکیں بغیر آپریشن کے بغیر کسی آزمائش کے انہیں آسانی سے اولاد نصیب ہو تندرست اولاد ہو الہ العالمین ان دونوں کو خوش شاد اور آباد رکھ ہم سب کو شاد و آباد رکھ الہ العالمین محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ہم سب کو دونوں جہاں کی بھلائیاں نصیب فرمائے الہ العالمین ہم سب کو اپنی رحمت سے حصہ وافر عطا فرما اے اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی صحبت در حقیقت بہت بڑی نعمت ہے آپ دامت برکاتہم العالیہ کی صحبت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کثیر اسلامی بھائی وقتاً فوقتاً مختلف مقامات اور بالخصوص ماہ رمضان میں ہونے والے مدنی مذاکرات میں مختلف قسم کے مثلاً عقائد و اعمال فضائل و مناقب شریعت و طریقت تاریخ و سیرت سائنس و طب اخلاقیات و اسلامی معلومات معاشی و معاشرتی و تنظیمی معاملات اور دیگر بہت سے موضوعات کے متعلق سوالات کرتے ہیں اور شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ انہیں حکمت آموز اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ڈوبے ہوئے جوابات سے نوازتے ہیں شہزادہ عطار حاجی محمد بلال عطاری سلمہ الباری کے نکاح کے موقع پر ہونے والے مدنی مذاکرے میں شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے کورٹ میرج چادر اور چار دیواری کی سوچ کس نے پیش کی جیسے عنوانات پر ہونے والے سوالات کے جوابات عطا فرمائے میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو کورٹ میرج ہے کیا شریعت کیا ہے اللہ اللہ کورٹ میرج کی کیا شرعی حیثیت ہے اس میں یعنی کہ جو اس کا موٹا جواب جو ہے شرعی جواب وہ تو عرض کر دوں کہ اگر دونوں